السلام علیکم. قیامت روز محشر یا روز حساب پر ایمان لانا ہمارے لیے لازم ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ مومن میں فرماتے ہیں کہ بے شک قیامت ضرور آنے والی ہے، اس میں شک نہیں، لیکن اکثر لوگ نہیں مانتے. قیامت عربی زبان کا لفظ ہے، لغت میں اس کے معنی کھڑا کرنا یعنی مردوں کو قبر سے کھڑا کرنا اور دوبارہ زندگی لوٹانا ہے. تاہم قیامت کی اصطلاح اس کائنات کی مکمل تباہی کی طرف اشارہ کرتی ہے، اور خود مغربی ماہرین فلکیات آج اس نتیجے پر پہنچ رہے ہیں کہ یہ کائنات بالآخر فنا ہو جائے گی. قیامت کب آئے گی؟ یہ ایک ایسا فطری سوال ہے جو ہر مسلمان کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے، اور اس کا جواب اللہ تعالیٰ سورہ اعراف کی آیت 187 میں اس طرح بیان فرماتے ہیں، لوگ تجھ سے یعنی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قیامت کی بابت پوچھتے ہیں کہ اس کا قیام کا وقت کب ہے. کہہ دے کہ اس کا علم تو میرے رب ہی کے پاس ہے، وہی اس کو اس کے وقت پر ظاہر کرے گا. وہ آسمانوں اور زمین میں بھاری چیز ہے، تم پر اچانک ہی آ جائے گی. تو اس سے پوچھتے ہیں کہ گویا تو اس کے سراغ میں لگا ہوا ہے. کہہ دے کہ اس کا علم تو اللہ ہی کو ہے، لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے. پھر اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل کی آیت 51 میں فرماتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں قیامت کب ہوگی؟ تو کہہ دے کہ عجب نہیں، قریب ہی آ لگی. قیامت کی علامات انبیاء سابقین علیہ السلام نے بھی اپنی امتوں کو بتائی تھی، اور کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نیا نبی آنے والا نہیں، اس لیے آپ نے ان علامات کو تفصیل بیان کرنا. صحیح مسلم میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان کھڑے ہوئے، اور اس قیام میں آپ نے قیامت تک ہونے والا کوئی ایسا واقعہ نہیں چھوڑا جو ہمیں نہ بتایا. جس نے یاد رکھا یاد رکھا، جو بھول گیا بھول گیا، اور آپ نے ہمیں جن واقعات کی خبر دی ان میں سے جو میں بھول گیا ہوں، وہ جب بھی رونما ہوتا ہے تو مجھے یاد آ جاتا ہے. جیسے کوئی آدمی جب غائب ہو تو آدمی اس کا چہرہ بھول جاتا ہے، لیکن جب اس پہ نظر پڑتی ہے تو وہ پھر یاد آ جاتا ہے. قرآن حکیم میں جو علامات قیامت ارشاد فرمائی گئی ہیں، وہ زیادہ تر ایسی علامات ہیں جو بالکل قرب قیامت میں ظاہر ہوں گی، جبکہ احادیث میں قریب اور دور کی ہر دور کی مختلف علامات بیان ہوئی ہیں. علامہ محمد بن عبد الرسول برزنجی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب الاشاعت الاشاعت علامات قیامت کی تین قسمیں بیان فرماتے ہیں کہ علامات بعیدہ، علامات متوسطہ یا جنہیں علامات صغرا بھی کہا جاتا ہے، اور علامات قریبہ یا جنہیں علامات کبرا کہا جاتا ہے. علامات بعیدہ وہ ہیں جن کا ظہور کافی پہلے ہو چکا ہے. انہیں بعیدہ یوں کہا گیا کہ ان کے اور قیامت کے درمیان نسبتاً زیادہ فاصلہ ہے. مثلاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باست، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال، اور جنگ صفین. یہ تمام واقعات ازروع قرآن و حدیث علامات قیامت میں ہیں اور ظاہر ہو چکے ہیں. انہی میں سے ایک فتنہ تاتار ہے، جس کی پیشگی اطلاع بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی اور ابن ماجہ کی احادیث میں روایت کی گئی ہے. صحیح بخاری کے الفاظ یہ ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم پر قیامت نہیں آئے گی یہاں تک کہ تم ترکوں سے جنگ نہ کر لو، جن کی آنکھیں چھوٹی، چہرے سرخ اور ناکیں چپکی ہوں گی. ان کے چہرے ایسی ڈھال کی مانند ہوں گے جس پر تہ بتہ چمڑا چڑھا دیا گیا، اور قیامت نہیں آئے گی یہاں تک کہ تم ایک ایسی قوم سے جنگ نہ کر لو جس کے جوتے بالوں کے بنے. ان حدیث میں جس قوم سے مسلمانوں کی جنگ کی خبر دی گئی ہے، چند علماء کے نزدیک یہ وہ تاتاری تھے جو ترکستان سے قہر الہی بن کے عالم اسلام پہ ٹوٹ پڑے تھے. اس قوم کی جو تفصیلات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائی تھی، وہ سب کی سب فتنہ تاتار میں رونما ہو کے رہی. یہ فتنہ 654 ہجری میں تب اپنے عروج پر پہنچا جب تاتاریوں کے ہاتھوں سقوط بغداد کا عبرت ناک سانحہ پیش آیا. انہوں نے بنو عباس کے آخری خلیفہ مستعصم باللہ کو قتل کر ڈالا، اور عالم اسلام کی بیشتر ممالک
ان کی زد میں آ کے زیر و زبر ہو گئے. شارح مسلم علامہ نووی رحمتہ اللہ علیہ نے یہ دور اپنی آنکھوں سے دیکھا. وہ 631 ہجری میں پیدا ہوئے اور 676 ہجری میں انتقال فرما گئے. وہ اس حدیث کے بارے میں اپنی شرح مسلم میں لکھتے ہیں، یہ سب پیش گوئیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ہیں، کیونکہ جن ترکوں سے جنگ ہوئی ان میں وہ سب صفات موجود تھیں جو رسول اللہ نے بیان کی. لیکن جامعہ ازہر کے پروفیسر امیر محمد جمال کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ یعنی ترکوں سے جنگ ابھی رونما نہیں ہوا، اور یہ قیامت کی علامات سے کبرا کے دوران رونما ہوگا، جن کا ذکر میں آگے چل کے کروں گا. ان سمیت دیگر رونما کا اندازہ ہے کہ اس قوم یعنی غالباً ترکمنستان اور اسی نواح کے لوگوں سے آئندہ ایک جنگ ہوگی. یہ ثابت نہیں کہ یہ جنگ خروج دجال سے پہلے ہوگی یا اس کے بعد. یاد رہے کہ اس قوم سے بہرحال ایک جہاد حضرت قتیبہ بن مسلم باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرکردگی میں اس وقت ہوا تھا جب بخارا، سمرقند اور آذربائیجان وغیرہ فتح ہوئے تھے، اور وہ سب اب پھر آزاد ہوئے. لیکن ان علامات بعیدہ میں سے ایک نارے حجاز یا حجاز کی وہ عظیم آگ جس کی خبر بخاری اور مسلم میں دی گئی، اس پر کوئی اختلاف نہیں. بخاری کے مطابق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کہ قیامت نہ آئے گی یہاں تک کہ سرزمین حجاز سے ایک آگ نکلے گی جو بسرا میں اونٹوں کی گردنیں روشن کر دے گی. اس حدیث میں بسرا کا تذکرہ ہے، یہ عراق والا بسرا نہیں بلکہ مدینہ منورہ اور دمشق کے درمیان شام کا ایک مشہور شہر ہے جو دمشق سے تقریباً 48 میل کے فاصلے پہ ہے. یہ وہی مقام ہے جہاں بحیرہ نامی عیسائی راہب نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر ان کی نبوت کی پیشگوئی کی. کچھ علماء کا بیان یہ بھی ہے کہ یہاں اس آگ کا تذکرہ کیا گیا ہے جو 6 جمادی الثانی 654 ہجری کو ظاہر ہونے کے بعد میلوں تک پھیل گئی. یہ آگ 27 رجب تک یعنی 52 دن تک بھڑکتی رہی تھی، اور علامہ نبی کی شرح مسلم کے مطابق اس کا آغاز مدینہ منورہ سے مشرقی سمت میں ہرا کے مقام پہ ہوا، اور اس کی روشنی مکہ مکرمہ حتیٰ کہ حدیث کی پیش گوئی کے مطابق بسرا جیسے دور دراز مقام تک دیکھی گئی تھی. ابو شامہ رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ ہمارے ہاں دمشق دیواروں پر سورج کی روشنی دھندلی ہو گئی، اور ہم حیران تھے کہ اس کا سبب کیا ہے، یہاں تک کہ ہمیں اس آگ کی خبر پہنچ گئی تھی. اس آگ کے بارے میں ایک اور بزرگ علامہ قطب الدین القسطلانی رحمۃ اللہ علیہ جو عین اس وقت جب یہ آگ لگی تھی مکہ مکرمہ میں موجود تھے، وہ اس آگ کے بارے میں لکھتے ہیں اپنے ایک رسالے میں کہ جب آگ ایک ایسے پتھر تک پہنچی جو حرم مدینہ کی حد میں تھا تو بجھ گئی اور ٹھنڈی ہو گئی. اسی زمانے کے ایک اور بزرگ قاضی القضاء صدر الدین حنفی رحمۃ اللہ علیہ ہیں جو آگ کے وقت بسرا میں تھے، انہوں نے مشہور مفسر اور مورخ ابن کثیر کو بتایا کہ میں نے بسرا میں لوگوں کو یہ کہتے سنا کہ ہم نے اس آگ کی روشنی میں اونٹوں کی گردنیں روشن دیکھی، یعنی وہ بات جس کی نشاندہی حدیث میں یوں کی گئی تھی کہ اس آگ سے بسرا میں اونٹوں کی گردنیں روشن دیکھی. پھر صحیح بخاری اور مسلم میں جس حدیث میں ایک دعوت دینے والی دو بڑی جماعتوں کی باہم جنگ کا ذکر ہوا، شارح حدیث حافظ ابن حجر اور دیگر علماء کی اکثریت اس بات پر متفق ہے کہ یہاں اس جنگ صفین کا ذکر ہے جو حضرت علی کرم اللہ وجہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان صفین کے مقام پر ہوئی تھی جو دریائے فرات کے نزدیک واقع ہے. یہ 37 ہجری یا 657 عیسوی کا واقعہ ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کوفہ سے فوج لے کے یہاں پہنچے تھے تو شامی پہلے سے یہاں کے کھنڈرات میں پڑاؤ ڈالے بیٹھے تھے، اور ان کی ایک جمعیت فرات کو جانے والی سڑک پر متعلق تھی. ہرچند کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یقین دلایا کہ ہم لڑنے نہیں آئے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشیر حضرت عمر بن اناس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حضرت معاویہ کو تصفیہ کا مشورہ دیا لیکن وہ نہیں مانے. ان کا اصرار تھا کہ قاتلین خلیفہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے حوالے کیا جائے. ماہ سفر میں اس جنگ کا باقاعدہ آغاز ہوا تھا اور بہت سے مشہور اشخاص اور صحابہ اس جنگ میں کام آ گئے.
پھر صحیح مسلم میں حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا لونڈی اپنی مالکن کو جنم دے اور یہ کسی دیکھے گا کہ برہنہ پا ننگ دھڑنگ محتاج بکریاں چرانے والے اونچی اونچی عمارتیں تعمیر کریں۔ اس حدیث کے پہلے حصے کے بارے میں چند علماء کا کہنا ہے کہ یہاں بعد میں ہونے والی ان اسلامی فتوحات کی طرف اشارہ ہے جن میں کثرت سے لونڈیاں جنگی قیدی بنا کر لائی گئی۔ ان لونڈیوں نے ظاہر ہے ان بچوں کو جنم دیا جو ان کے مالک یعنی مالکوں کے بچے تھے، جبکہ کچھ علماء کا اقرار ہے کہ یہاں اولاد کی نافرمانی کے لیے کنایا یعنی بیٹی ماں سے یوں پیش آئے گی جیسے ماں اس کی غلام ہو۔ جس طرح بھی اس حدیث میں اشارہ ہے یہ دونوں باتیں وجود میں آ چکی۔ حدیث کا دوسرا حصہ کہ برہنہ پا محتاج بکریوں کے چراوے اونچی اونچی عمارتیں تعمیر کریں گے، یہ بھی ظہور پذیر ہو چکا ہے اگر آپ آج عرب ممالک پر ایک نظر ڈالیں۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ کے بلند مکان پر چڑھے اور صحابہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ کیا تم اس چیز کو دیکھتے ہو جسے میں دیکھ رہا ہوں؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ نہیں۔ آپ نے فرمایا میں ان فتنوں کو دیکھ رہا ہوں جو تمہارے گھر پر اس طرح برس رہے ہیں جس طرح بارش برس۔ اس حدیث میں رسول اللہ نے تمہارے گھروں پر کے الفاظ کے ساتھ فتنوں کی بارش کا ذکر فرمایا۔ دور حاضر کے علماء ٹی وی جی سی آر اور ڈش کے رستے گھروں میں غیر محسوس انداز میں شیطانی عقائد و افکار کے الغار کو ان فتنوں سے تعبیر کرتے ہیں جن کی طرف اشارہ فرمایا گیا تھا۔ علامات قیامت کے سلسلے میں ایک اور حدیث متفقہ علیہ یہ ہے یعنی اسے صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں نے روایت کیا ہے، جبکہ اسی سلسلے میں انجیل کی کتاب دانیال میں بھی ایک پیشگوئی موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ زمانے باہم قریب ہوں گے اور علم اٹھا لیا جائے گا اور فتنوں کا ظہور ہوگا اور دلوں پر بخل ڈال دیا جائے گا اور حرج کی اکثریت ہوگی۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ حرج کیا ہے؟ تو فرمایا قتل و غارت۔ پچھلے 1400 برس کی تاریخ کا جائزہ لیں اور ان میں رونما ہونے والی جنگوں کو دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ پہلے یہ علاقائی ہوا کرتی تھی، لیکن پچھلی ہی صدی میں ہم نے وہ جنگیں شروع ہوتے دیکھیں جنہوں نے پوری انسانیت کے سیاسی سماجی اور معاشی نظام کو تہس نہس کر دیا۔ جنگ عظیم اول میں 2 کروڑ انسان لقمہ اجل ہو گئے، جبکہ جنگ عظیم دوم میں یہ تعداد 5 کروڑ سے تجاوز کر گئی، اور یہی جنگ نسل انسانی کی تاریخ کا بدترین خونی مارکا قرار پائی۔ سائنس نے ایٹمی، نباتاتی اور کیمیائی ہتھیار تخلیق کر کے ان جنگوں کو وحشت اور بربریت کے نئے مفہوم عطا کر دیے، اور اس کے بعد چین، کوریا، گواٹیمالا، انڈونیشیا، کیوبا، کانگو، پیرو، لاؤس، ویتنام، کمبوڈیا، گرینادا، لبنان، لیبیا، السلوڈور، نکاراگوا، پاناما، کشمیر، چیچنیا، فلسطین، یوگوسلاویا، افغانستان اور عراق۔
پچھلی ایک صدی کا فریق کروڑوں بے گناہوں کی شہرک کا خون کی طرح. ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تھا کہ عظیم الشان شہر اس طرح نیست و نابود ہو جائیں گے جیسے ان کا کبھی وجود ہی نہ تھا. پچھلی ایک صدی میں ایٹمی ہتھیاروں کے استعمال سے جاپان کے دو بڑے شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی کی مکمل تباہی ہمیں اس پیشگوئی کی صداقت بتاتی ہے. دانشمند رہنما آسمان کی تمام روشنی کے ساتھ منور ہوں گے اور جنہوں نے بہت سے لوگوں کو حق کا رستہ دکھایا ہوگا وہ آسمان کے ستاروں کی مانند چمکیں گے. اس نے یعنی فرشتے نے مجھ سے کہا کہ اے دانیال اب تم اپنی باتیں بند کر دو اور کتاب کو قیامت تک کے لیے سر بمہر کر دو. بہت سے لوگ ادھر ادھر دوڑیں گے اور علم کی کثرت. یہاں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ بائبل کے گڈ نیوز ورژن علم کی کثرت ہوگی کے الفاظ کے بجائے یہ عبارت دی گئی. اس دوران بہت سے لوگ یہ جاننے کے لیے کہ کیا واقعات ہو رہے ہیں اپنی کوششوں کو ضائع کریں. بظاہر یہاں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی حدیث کہ علم اٹھا لیا جائے گا اور بائبل کی روایت کے علم کی کثرت ہوگی دونوں میں اختلاف نظر آتا ہے، لیکن میری نظر میں یہ اختلاف نہیں. ہم آج جس دور میں جی رہے ہیں اسے علمی سیلاب کا دور کہا جاتا ہے اور کمپیوٹر کی ایجاد کے بعد معلومات کا، جی ہاں میں نے علم کا لفظ استعمال نہیں کیا، معلومات کہا. معلومات کا وہ سیلاب آیا ہے جس کے آگے انسان بے بس سا نظر آتا ہے. کچھ عرصے پہلے لندن میں ایک سیمینار ہوا تھا جس کا عنوان تھا انفارمیشن اوور لوڈ. اس میں مختلف علمی شعبوں کے ماہرین نے اپنے مقالے پڑھے. اس سیمینار میں یہ بات سامنے آئی کہ دنیا میں اب تک جتنے سائنسدان کسی بھی زمانے میں پیدا ہوئے ان کی مجموعی تعداد سے زیادہ سائنسدان آج زندہ ہیں، اور وہ سائنسی معلومات میں 2000 صفحات فی منٹ اضافہ کر رہے ہیں. آج تک تقریباً 30 کروڑ صفحات کے برابر تحریری مواد ہر روز انٹرنیٹ پر جاری ہو رہا ہے. اور امریکن میڈیکل ایسوسی ایشن کے ایک سابق صدر ڈاکٹر میکام ٹاٹ کے مطابق طبی دنیا کی تمام معلومات کا تقریباً نصف حصہ ہر 10 سال بعد آؤٹ ڈیٹڈ ہو جاتا ہے. 1970 میں جب امریکی خلائی جہاز اپولو 13 خلا میں گم ہو گیا تھا تو امریکی خلائی ادارے ناسا کو ان کی تلاش کا طریقہ معلوم کرنے میں 90 منٹ لگے. اگر کوئی سائنسدان قلم اور کاغذ لے کر ان معلومات اور حساب کتاب کو اپنے ہاتھ سے سر انجام دے رہا ہوتا تو خود ناسا کے ایک تجزیہ نگار کے مطابق اسے اس کام کے لیے 10 لاکھ سال درکار ہوتا. چنانچہ اس دور میں حدیث کے یہ الفاظ کہ علم اٹھا لیا جائے گا بڑی دستیاب معلوم ہوتے ہیں، لیکن میں یہاں واضح کرتا چلوں کہ یہ سب کچھ معلومات کا سیلاب ہے، علم کا سیلاب نہیں. اور معلومات کا یہ سیلاب اس علم کو بھی بہا لے جا رہا ہے جو انسان کے لیے اس دنیا میں حیات طیبہ اور آخرت میں دائمی راحت کا پیغام لے کر آئے. اس دور کے انفارمیشن اوور لوڈ سے پوچھئے کہ کیا اس نے ایک عام انسان کو پہلے سے بہتر انسان بنانے کے لیے کوئی خدمت انجام دی ہے. انسان نے اس کائنات کے خالق کے بارے میں پہلے سے زیادہ کیا معلوم کر لیا؟ کیا آج کا انسان علم کی اس روشنی میں جہالت سے نجات پا گیا ہے؟ کیا رشتوں کا تقدس پہلے سے زیادہ بحال ہو گیا ہے؟ کیا اس علم نے ہمیں مخلص اور دیانتدار حکمران فراہم کر دیے ہیں؟ کیا بھوک بیماری افلاس میں کچھ کمی آ گئی ہے؟ کیا ہم کسی بھی قدرتی آفت سے خود کو بچا سکتے ہیں؟ کیا ہم نے جنگوں کے تباہ کن خطرات سے محفوظ اور ظلم سے پاک معاشرے کے اصول تیار کر لیے ہیں؟ کیا سائنس دانوں کے 2000 صفحات فی منٹ پر
مبنی معلومات کے اس خزانے نے انسان کے دکھوں کا مداوا کر دیا ہے۔ چنانچہ حدیث مبارکہ میں جس علم کے اٹھ جانے کی خبر دی گئی ہے، یہ وہ حقیقی علم ہے جو قرآن و سنت کے علم کے سوا کوئی دوسرا علم نہیں۔ یعنی مجھے یہ تو خبر ہو جائے کہ دنیا میں آج کل درختوں کی تعداد کیا ہے، سمندر میں کتنی مخلوقات تیرتی ہیں، جنگلوں میں کتنے شیر اور چیتے رہ گئے ہیں، اور آسمان پر چمکتے ستارے کتنے ہیں، اور یہ خبر نہ ہو کہ میرا خالق کون ہے، ایک ہے یا اس سے زیادہ، اور اس نے مجھے دنیا میں کیوں بھیجا ہے، تو میری یہ تمام معلومات میرے لیے وبال جان۔ پھر جو حدیث میں نے پہلے بیان کی، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کے اٹھائے جانے کے بعد حرج کی خبر دی، اور صحابہ کے پوچھنے پہ فرمایا کہ حرج سے مراد قتل و غارت۔ اس سلسلے میں ایک اور حدیث ملاحظہ فرمائی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس قبضے میں میری جان ہے کہ دنیا اس وقت تک فنا نہ ہوگی جب تک لوگوں پر ایسا دن نہ آ جائے جس میں قاتل کو یہ معلوم نہ ہو کہ اس نے مقتول کو کیوں قتل کیا، اور مقتول کو یہ معلوم نہ ہو کہ اسے کیوں قتل کیا گیا۔ صحابہ نے پوچھا کہ ایسا کیوں کر ہو، فرمایا حرج، اور قاتل و مقتول دونوں جہنم میں جائیں۔ آج ہم اپنی آنکھوں سے، اپنے ارد گرد، اپنے شہروں میں، اپنی ٹی وی سکرینز پر اس پیشگوئی کو جس طرح پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں، یہ انسانیت کی تاریخ کا ایک شرمناک باب ہے۔ نہ قاتل کو معلوم کہ وہ کیوں قتل کر رہا ہے، نہ مقتول کو علم کہ وہ کیوں قتل ہو رہا ہے۔ اور یہ سب کچھ لسانی، سیاسی، مذہبی اور قومیت کی بنیادوں پر ہو رہا ہے۔ قرب قیامت کی علامتوں میں قتل و غارت گری کے بڑھ جانے کی خبر پچھلے صحیفوں میں بھی دی گئی ہے۔ چنانچہ انجیل متی کے 24 باب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں سے دنیا کے آخری زمانے کے بارے میں مختلف واقعات کا ذکر کر رہے ہیں۔ کنگ جیمز ورژن کے مطابق اس بابت آیت نمبر 9 کا ترجمہ ہے، پھر وہ لوگ تمہیں برباد ہونے کے لیے لوگوں کے حوالے کر دیں گے اور تمہیں قتل کر دیں گے،
اور تمام اقوام تم سے میرے نام کی وجہ سے نفرت کریں گے۔ یہ واضح کر دوں کہ یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے آسمان سے دوبارہ نزول سے پہلے کے حالات کی خبر دے رہے ہیں۔ صحیح حدیث میں قطر غارت گری کے عام ہونے کی پیشگوئی بار بار کی گئی ہے۔ صرف امریکہ پر ہی نظر ڈالیں، ایف بی آئی کی رپورٹ کے مطابق وہاں ہر 22 منٹ میں ایک آدمی قتل ہوتا ہے، ہر 4 منٹ میں ایک زنا بجبر کا واقعہ ہوتا ہے۔ وضاحت کر دوں کہ یہ امریکہ کا تذکرہ ہے، چنانچہ یہاں زنا سے مراد صرف وہ واقعہ لیا جاتا ہے جہاں عورت کی مرضی شامل نہ ہو۔ ہر 26 سیکنڈ میں ایک ڈاکہ پڑتا ہے۔ گزشتہ 30 سالوں میں قتل اور خود کشی کے واقعات میں 12 لاکھ امریکی مارے جا چکے ہیں۔ یہ تعداد ان تمام لوگوں کی تعداد سے زیادہ ہے جو امریکی تاریخ میں ہونے والی تمام جنگوں میں مارے گئے۔ کاؤنسل آن کرائم ان امریکہ نامی غیر سرکاری ادارہ اپنی رپورٹ میں لکھتا ہے کہ امریکہ آج شدت پسندی کے جرائم کا ٹک ٹک کرتا ہوا ایک بم ہے جو پھٹنے کے لیے اپنا وقت پورا کر رہا ہے۔ اس ادارے کا دعویٰ ہے کہ جرائم کے اصل اعداد و شمار ایف بی آئی کے دعوے سے 5 سے 6% تک زیادہ ہیں، اور امریکہ میں قتل و خودکشی کے واقعات 137 واقعات یومیہ کے حساب سے ہو رہے ہیں۔ یہاں میں اس ملک کے اعداد و شمار دے رہا ہوں جو تہذیب و تمدن، علم و تحقیق، جمہوری روایات اور آزادی نسواں کا سب سے بڑا علم بردار ہے۔ باقی دنیا کے واقعات پر نظر ڈالیں گے تو بات کہاں تک پہنچے یہ اندازہ خود ہی لگا لیں۔ لیکن ایک بات آپ کو جان کر خوشی ہوگی کہ سالانہ عالمی رپورٹ کے مطابق اب بھی دنیا میں قتل، ڈاکے اور جنا کے واقعات سب سے کم سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ایران، پاکستان، بھارت اور اسرائیل جیسے ان ممالک میں ہوتے ہیں جہاں کسی نہ کسی حد تک مذہب زندہ ہے، وہ کوئی بھی مذہب۔ مغربی ممالک جہاں مذہب کو کان سے پکڑ کر زندگی سے نکال باہر کیا گیا ہے، وہاں کے نتائج اعداد و شمار کے آئینے میں واضح طور پہ دیکھے جا سکتے ہیں۔ غرض یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ ایسے معجزات ہیں جو آپ کے وصال کے صدیوں بعد ظاہر ہوئے، اور آئندہ کے بھی جن واقعات کی خبر آپ نے دی بلا شبہ وہ بھی ایک ایک کر کے سامنے آتے جائیں، اور آئندہ نسلوں کے لیے آپ کی صداقت اور حقانیت کی تازہ دلیل بنتے رہیں گے۔ ان میں علامات متوسط وہ ہیں جو ظاہر تو ہو گئی ہیں مگر ابھی انتہا کو نہیں پہنچی، اور ان میں روز افروز اضافہ ہو رہا ہے اور ہوتا جائے گا، یہاں تک یہ کہ تیسری قسم کی علامات ظاہر ہونی شروع ہو جائیں گی۔ مثلا صحیح بخاری کی یہ حدیث، جب معاملات نااہل لوگوں کے حوالے ہونے لگے تو قیامت کا انتظار ہو۔ بخاری شریف میں ہی مالک ابی عامر اور ابی مالک اشعری سے روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، کہ میری امت میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو ریشم، بہنوشی اور گانے بجانے کو حلال سمجھیں۔ خودغرضی اور لالچ معاشرے میں عام ہوں گے، صرف جان پہچان کے لوگوں کو سلام کیا جائے گا، رشوت تحائف کی شکل اختیار کر لے گی، لوگ معمولی قیمت پر اپنا ایمان فروخت کریں گے، طلاق ایک معمولی بات سمجھی جائے گی، جنسی بے راہ روی عام ہوگی، جب قیامت بپا ہوگی تو زناکاری لوگوں کا معمول ہوگا، مرد عورتوں کے اور عورتیں مردوں کے روپ دھاریں گے، لوگ ہم جنس پرستی میں مبتلا ہوں گے۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق ہر برس 333 ملین مزید افراد جنسی بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں، اور ان امراض میں ایڈز سر فہرست ہے۔ اپنی پہلی تشخیص کے بعد سے 1,88,00,000 افراد اس مرض سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ اخلاقی پستی کی کھائیوں میں فنا ہوتے معاشرے آج ہم جنس پرستوں کو قانونی شادیوں کی اجازت دے رہے ہیں۔ دنیا کے مختلف حصوں میں ہم جنس پرستوں اور طوائفوں کے مظاہرے جو اب سے پہلے تاریخ نے کبھی نہیں دیکھے، ہمیں ان معاشرتی تباہ کاریوں کے بارے میں بتا رہے ہیں جن کی نشاندہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث میں 1400 برس پہلے کر دی تھی۔
انہی گناہوں میں مبتلا قوم لوط اللہ کے قہر کا نشانہ بن کر فنا ہو گئی تھی، اور آج بھی بحر مردار کے پانیوں کے نیچے ان کے نشانات دنیا کے لیے باعث عبرت ہیں۔ پھر وہ صحیح حدیث جسے طبرانی نے ابو امیہ حجمی سے روایت کیا ہے اور ابن مبارک بھی جس کے راوی ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کہ قیامت کی علامتوں میں سے ایک کم عمر لوگوں کے یہاں علم کی تلاش ہے۔ اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ ان افراد سے دینی مسائل دریافت کیے جائیں گے جن کو علم پر قدرت نہیں ہوگی اور جن کا علم پختہ نہیں ہوگا، وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ ارد گرد نظر ڈالیں، اس حدیث کی صداقت بھی آپ کو خوب نظر آئے گی۔ یہ بھی بیان فرمایا گیا کہ احمد سینہ تان کر مجلس میں بیٹھا کریں گے۔ صحیح حدیث جسے احمد اور طبرانی نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دور ایسا آئے گا جب امین لوگوں پر تہمت لگائی جائے گی اور تہمت زدہ لوگ امین سمجھے جائیں گے، اور تب روبیزہ گفتگو کیا کریں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ یا رسول اللہ، یہ روبیزہ کیا ہے؟ جواب ملا، وہ احمق لوگ جو عام لوگوں کے معاملات پر گفتگو کیا کریں۔ قیامت کی ایک اور نشانی بازاروں کا قریب قریب ہونا، یعنی تجارت کی کثرت اور اس کی وسعت کے بارے میں۔ صحیح حدیث جسے ابن عبان نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹ کثرت سے بولا جائے گا، وقت تیزی سے گزرے گا اور بازار ساتھ ساتھ ہوں۔ بخاری شریف اور نسائی میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ لوگوں پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب اس بات کی پرواہ نہیں رہے گی کہ آیا کوئی مال حلال کما رہا ہے یا حرام۔ ایک اور صحیح حدیث جو ابو داؤد اور نسائی میں روایت ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آخری زمانے میں لوگ کبوتر کے پوٹے کی طرح سیاہ حجاب لگائے گا اور جنت کی خوشبو نہ سون پائے گا۔ ایک انتہائی عام پیش گوئی جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ موٹر گاڑی کی طرف تھا، اور جسے ابن حبان اور حاکم نے مستدرک میں روایت کیا ہے، اس کے مطابق آپ نے فرمایا کہ آخری زمانے میں میری امت کے کچھ لوگ پالانوں سے ملتی جلتی زینوں پر سوار ہو کر مساجد کے دروازوں سے اترا کریں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تب تک بپا نہ ہوگی جب تک زلزلے بکثرت نہ ہونے لگیں۔ قدرتی آفات نے جس شکل میں سب سے زیادہ تباہ کن انداز میں انسان کو متاثر کیا ہے، وہ زلزلے کی صورت ہے۔ یہ قہر الہی کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ، کسی کے بھی سر پر نازل ہو سکتا ہے، اور عصر حاضر کی جدید ترین ٹیکنالوجی بھی انسان کو اس آفت سے بچانے میں ناکام رہی ہے۔ 1995 میں جاپان کے سب سے بڑے صنعتی اور تجارتی شہر کوبے میں آنے والا زلزلہ قدرت کے سامنے انسانی ترقی کی شکست کی واضح مثال ہے، جہاں صرف 20 سیکنڈز کے جھٹکوں سے $100 ارب کا نقصان ہو گیا۔ پچھلی صدی میں زلزلوں کی تاریخ ظاہر کرتی ہے کہ ان کی شدت اور واقعات میں خطرناک حد تک اضافہ ہوا ہے۔ سن 2002 میں دنیا بھر میں زلزلوں کے نتیجے میں 1711 افراد ہلاک ہوئے تھے، جبکہ پچھلے سال یعنی سن 2003 میں یہ تعداد 43,819 تک پہنچ گئی، جو کہ اس سے پچھلے برس سے 25 زیادہ تھا۔ پچھلے برس آنے والے زلزلوں کی تعداد پچھلے 20 سالوں میں سب سے زیادہ تھا۔ قرآن شریف کی 99 سورت ہی سورہ زلزلہ کے نام سے، اور 8 آیات پر مشتمل اس سورت میں روز قیامت سے پہلے آنے والے زلزلوں کا
میں نے کچھ دیر پہلے وقت کے تیزی سے گزر جانے کے بارے میں ایک حدیث بیان کی. ایک اور پیش گوئی ملاحظہ فرمائیے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تب تک قائم نہیں ہوگی جب تک زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائیں. چنانچہ سال مہینے کے برابر ہو جائے گا, مہینہ ہفتے کے برابر, ہفتہ دن کے برابر, دن گھنٹے کے برابر, اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی طرح جو چمک کر فوراً ہو جاتا. یہاں یہ سوال اٹھ سکتا ہے کہ جب سال میں اتنے ہی دن ہیں جتنے پہلے زمانوں میں تھے, مثلا عیسوی سال میں 365.25 دن ہوتے ہیں جبکہ ایک اسلامی سال میں 354.36 دن ہوتے ہیں, پہلے بھی یہ تعداد اتنی تھی, اسی طرح مہینوں ہفتوں گھنٹوں کا بھی یہی حال ہے, تو پھر ایک سال ایک مہینے کے برابر ہو جانے کا کیا مفہوم ہوا؟ اس سوال کا غیر فلسفیانہ اور حقیقت پر مبنی مختصر سا جواب شاید صرف اتنا ہے کہ وقت میں سے بھی برکت اٹھ جائے. اور برکت ایک ایسی شے کا نام ہے کہ جس چیز میں ڈالی جائے اس کے فوائد کو کئی گنا بڑھا دیتی ہے. اگر یہ برکت وقت میں آ جائے تو تھوڑے سے وقت میں صدیوں کے کام ہو جاتے ہیں, اگر برکت مال میں آ جائے تو ہزاروں کے کام چند سو روپوں میں ہو جاتے ہیں, اور اگر جان اور عمر میں برکت ہو تو انسان مختصر سی زندگی میں اتنے کام کر جاتا ہے کہ وہ بڑے بڑے ادارے نہیں کر پاتے. مثلاً حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے صرف 55 سال کی عمر میں سینکڑوں موضوعات کے اتنی تصانیف چھوڑی ہیں کہ آج 60 سال کی عمر پانے والا ایک شخص ان کو صرف پڑھ بھی نہیں سکتا. ان کی صرف یاقوت و تناویل ہی جو ہے اس کی ثقامت 40 جلدوں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ دعا تو آپ کو یقیناً یاد ہوگی کہ اے اللہ آپ نے جو کچھ مجھے عطا کیا اس میں برکت فرمائی. علامات قیامت کے بیان میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ غریب تعداد میں بڑھ جائیں گے اور اناج صرف امیروں تک پہنچے گا, غریب کو اس کا کچھ فائدہ نہ ہوگا. آج ہماری دنیا تاریخ کی بدترین مفلسی کی لپیٹ میں ہے. دنیا کے 125 ارب انسان پینے کے پانی سے محروم ہے, اور 826 ملین انسان یعنی ہر 6 میں سے 1 شخص اس وقت بھوک کا شکار ہے. 1960 میں دنیا کے امیر ترین ممالک میں رہنے والے 20% لوگ دنیا کے 20 غریب ترین ممالک کی کل آبادی سے 30 گنا زیادہ آمدنی رکھتے تھے, لیکن 1995 تک یہ اضافہ 82% ہو چکا تھا. آج دنیا کے 225 امیر ترین افراد کی دولت دنیا کی 47% آبادی کی دولت سے زیادہ ہے.
آج گفتگو کا سلسلہ یہیں ختم کرتا ہوں. اگلے حصے میں ذکر چھیڑوں گا اس شخصیت کا نام جن کا امام مہدی ہے. وہ کون ہے, کب اور کہاں ظہور پذیر ہوں گے, اور ان کی آمد سے پہلے دنیا کیا مناظر دیکھے گی, یہ سب کچھ اگلی نشست میں. علامہ اقبال کہتے ہیں دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت. یعنی اب دنیا جو مرضی ہے کرے, ایٹم بم بنائے, گھر گھر میں ایٹم بم ہو, گھر گھر میں ٹیلی فون ہو, گھر گھر میں پیسے ہوں, ہر ضروریات زندگی کے تکمیل پہ تکمیل ہو, نہیں نظام عادلانہ نظام نہیں آ سکتا. دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت. اب اگر دنیا کو سنبھالنا ہے, اگر دنیا کے بقا چاہتے ہوں, اگر دنیا کی زندگی کو سنوارنا ہے, دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت. مہدی برحق کا کام کیا ہے, یہاں آپ غور کریں, اس سے آپ کا اندازہ گلے ہوگا کہ مہدی کی ضرورت کیوں ہے. ہو جس کے نگاہ زلزلے عالم افکار, علامہ اقبال کہتا ہے مہدی برحق کی ضرورت اس لیے ہے کہ ان کے نگاہ میں عالم افکار کا انقلاب ہے, عالم اجساد کا نہیں. کہ غالب پر یہ اس لیے ہوگا کہ لوگ اس کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کرائسس میں, نیشنل کرائسس میں, اس شخص کو آگے بڑھ کر کوئی رول پلے کرنا چاہیے. یعنی کوئی ایسی شخصیت ہوگی جس سے یہ توقع ہو کہ وہ میدان میں آ کر اور لوگوں کی رہنمائی کرے, اور وہ اس سے بچ کر اور جا کر بچے نہ چھپ جائے گا. پھر لوگ اسے تلاش کریں گے, اور تلاش کر کے پھر اس کے ہاتھ پر بیٹھ کریں گے خانہ کعبہ کے اندر, حالانکہ وہ یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ اس کے ہاتھ پر بیٹھ کی جائے. اپنا, دوستوں, رشتے داروں, گرد و نواح کے لوگوں کا, سب کا خیال رکھیے. السلام علیکم. اے آر وائی ڈیجیٹل سے ڈاکٹر شاہد مسعود ہیڈن ٹروتھ کے پہلے عنوان یعنی اینڈ آف ٹائمز جو علامات قیامت سے متعلق ہیں, اس کے دوسرے حصے کے ساتھ. پہلے حصے کے نشر ہونے کے بعد چند ناظرین نے یہ سوال اٹھایا کہ علامات قیامت جو قرآن کریم میں آئی ہیں بہت کم ہیں. امام مہدی کے ظہور, دجال کے خروج اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بارے میں قرآن مجید میں کوئی خبر نہیں, کیوں؟ میں یہاں یہ وضاحت ضروری سمجھتا ہوں کہ قرآن کریم میں جو علامات ارشاد فرمائی گئیں وہ دو اقسام کی ہیں. پہلی قسم ان علامات کی جو قیامت کے بہت قریب واقع ہوں گی. اس میں سے صرف ایک علامت ایسی تھی جس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہی زمانے میں پوری ہو گئی تھی, یعنی شق القمر کا واقعہ. چنانچہ سورہ قمر میں ارشاد ہوا اور قیامت نزدیک پہنچی اور چاند شق ہو گیا. اس کے علاوہ جتنی بھی علامات قرآن کریم میں بیان ہوئیں وہ سب قیامت کے بہت نزدیک ہیں, مثلا یاجوج ماجوج کا ظاہر ہونا اور دابت الارض وغیرہ. زلزلے, پہاڑوں کا دھنکی ہوئی روح کی طرح اڑنا, آسمان کا پھٹ جانا, یوم حشر اور آخرت کے واقعات وغیرہ. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو قیامت سے پہلے ہونے والے تمام واقعات کی وہ تمام تفصیلات بیان فرما دی ہیں جن کا تعلق آنے والے زمانوں سے ہے. اور جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا تھا, یہ علامات تین اقسام کی ہیں. ایک وہ جو کافی پہلے پوری ہو چکی ہیں, مثلا نارے حجاز اور فتنہ تاتار جن کا ذکر پچھلے پروگرام میں کر چکا ہوں اور جنہیں علامات بعیدہ کہا جاتا ہے. دوسری وہ جن کا ظہور ہو گیا لیکن ابھی انتہا کو نہیں پہنچی, مثلا زمانے کی تیز رفتاری, علم کا اٹھنا, غربت میں اضافہ, زلزلوں کی کثرت وغیرہ وغیرہ. یہ سب جب اپنی انتہا کو پہنچیں گی تو قیامت کی بڑی علامتیں شروع ہو جائیں گی. دریائے فرات کے بارے میں مختلف احادیث کی کتابوں میں روایات آئی ہیں کہ قیامت سے پہلے دریائے فرات سے سونے کا ایک پہاڑ نکلے گا. دریائے فرات ترکی سے شروع ہو کر شام اور عراق سے بہتا ہوا دریائے دجلہ سے مل کر شط العرب بناتا ہے جو آگے جا کے خلیج فارس میں ملتی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ نہ نکل آئے, جس پر لوگوں میں قتل و غارت ہوگی اور ہر 100 میں سے 99 قتل ہو جائیں گے, اور ان میں سے ہر آدمی کہے گا کہ شاید میں ہی وہ شخص ہوں جسے نجات حاصل ہوگی, یعنی خزانے پر قبضہ کر لوں گا. احادیث کی کئی مستند کتب میں یہ بیان معمولی تبدیلی کے ساتھ آیا ہے.
علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی تشریح میں دریائے فرات کے روکے جانے کا تذکرہ کیا ہے۔ دراصل یہاں تعمیر ہونے والا کیبان ڈیم دریا کے بہاؤ کو روک چکا ہے۔ اس ڈیم کی تعمیر سے آس پاس کی زمین لہراتی فصلوں اور بجلی کی بڑی مقدار میں پیداوار سے سونا بن چکی ہے۔ یہ ڈیم ایک پہاڑ کی طرح نظر آتا ہے اور اس علاقے میں لائی گئی خوشحالی کے باعث اسے لوگ سونے کے پہاڑ سے تشبیہ دیتے ہیں۔ کیبان ڈیم دریائے فرات کے اس حصے پر 1975 میں تعمیر ہوا جو ترکی میں 300 ملین ڈالر کی خرچ سے تعمیر ہونے والا یہ ڈیم 8 ارب ڈالرز معیشت کو دے چکا ہے۔ یہاں ترکوں اور کردوں کے درمیان ہونے والے خونریز فسادات کی تاریخ دیکھیں جو ان وسائل پر قبضے کے لیے جاری ہے تو حدیث کی صداقت کا یقین ہے۔ ظہور امام مہدی سے پہلے ایک دمدار ستارے کے نظر آنے کی بھی پیش گوئی کی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے آنے سے پہلے ایک دمدار ستارہ مشرق سے طلوع ہوگا۔ یہی بیان امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ سے بھی روایت ہے جنہوں نے فرمایا کہ امام آخر کے آنے سے پہلے والے ماہ سفر میں ایک دمدار ستارہ نظر آئے گا جس کا نام الکرب ذشفا ہوگا۔ یہ تب بھی نظر آیا تھا جب عباسی خلیفہ خراسان آیا تھا۔ یہ تب بھی نظر آیا تھا جب طوفان نوح علیہ السلام آیا تھا۔ یہ تب بھی طلوع ہوا تھا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کے حکم سے آگ میں پھینکا گیا تھا، یا جب فرعون کا لشکر غرق دریا ہوا تھا۔ چنانچہ یہ ستارہ طلوع ہوتے وقت دنیا میں اہم واقعات لے کر آیا۔ ہیلی کا یہ دمدار ستارہ 74 سے 79 سال کی مدت کے بعد نظر آتا ہے۔ آخری بار یہ 1986 میں نظر آیا تھا اور اب 2061 میں نظر آئے گا۔ عمر بن شعیب سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ذی الحج کے مہینے میں قبائل آپس میں لڑیں گے، حاجیوں کو لوٹا جائے گا اور منا کے میدان میں لڑائی ہوگی جس میں کئی لوگ اس طرح مارے جائیں گے کہ ان کا لہو بہتا ہوا مقام جمرہ تک آ جائے گا۔ 20 نومبر 1979 کو شام 5 بجے جب 50,000 سے زائد مسلمان خانہ خدا کا طواف کر رہے تھے، ایک سعودی نے اپنی سب مشین گن نکال کر اس سے فائرنگ شروع کر دی، جس کے بعد 1,000 سے زائد اس کے ساتھیوں نے مسجد الحرام کی اہم پوزیشن سنبھال کر اس کا کنٹرول سنبھال لیا۔ یہ قبضہ 2 ہفتے تک رہا۔ اس کے بعد فرانس سے لائی گئی خصوصی گیس فضا میں چھوڑ کر باغیوں کو بے ہوش کر دیا گیا، تاہم کسی بھی شخص کو گرفتار نہیں کیا گیا اور تمام کو موقع پر ہی موت کی نیند سلا دیا گیا۔ اس واقعے کے 7 برس بعد مزید خون ریزی تب ہوئی جب مظاہرہ کرتے 402 حاجیوں کو مار ڈالا گیا۔ سعودی فورسز اور ایرانی حاجیوں دونوں نے ارض مقدس پر ایک دوسرے کو نشانہ بنا کر گناہ کا ارتکاب کیا۔ اس طرح 1400 برس قبل بیان کی گئی حدیث کی پیش گوئی پوری۔
شکل قمر کا معجزہ ہجرت سے 5 برس پہلے ظاہر ہوا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مکہ کے لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ وہ کوئی معجزہ دکھیں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاند کے 2 ٹکڑے فرما دیے اس طرح کہ ان کے درمیان ہیرا کا پہاڑ نظر آ رہا۔ ابن خاطر رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ چاند کے ٹکڑے ہونے کا یہ منظر ہندوستان تک دیکھا گیا۔ لندن کی انڈیا آفس لائبریری میں موجود ایک انتہائی قدیم دستاویز جس کا حوالہ نمبر عربی 2807-152-173 ہے، اس کے مطابق ہندوستان کے جنوب مغربی ساحلی علاقے ملابار میں یہ پرانی روایت چلی آ رہی ہے کہ ان کے ایک بادشاہ چکرورتی فرمس نے چاند کے ٹکڑے ہونے کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ جب اسے خبر ملی کہ مکے میں خدا کے پیغمبر نے یہ معجزہ دکھایا ہے تو وہ اپنا تخت اپنے بیٹے کے سپرد کر کے مکے کو روانہ ہو گیا۔ اس نے وہاں پہنچ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا اور ان کی ہدایت پر وطن واپسی کے دوران یمن کی بندرگاہ ظفر کے نزدیک اس کا انتقال ہو گیا۔ کئی صدیوں تک اس علاقے میں ہندوستانی بادشاہ کا مزار مرجع خلائق رہا۔ دور حاضر کے چند دانشور لفظ شقہ کا مفہوم زمین کا کھودا جانا بیان کرتے ہیں اور وہ دلیل کے طور پر قرآن شریف کی سورہ عبس کی 26 آیت بیان کرتے ہیں جس کا ترجمہ ہے کہ ہم نے خوب پانی برسایا، پھر پھاڑا زمین کو اچھی طرح، پھر اس میں سے اناج اگائے اور انگور اور ترکاری اور زیتون اور کھجور اور گنجان باغات۔ یہاں شقہ کا لفظ ٹکڑے کیے جانے کے لیے استعمال نہیں ہوا بلکہ زمین کے کھودے جانے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ چنانچہ ان دانشوروں کے نزدیک قیامت کی یہ نشانی 1969 میں تب پوری ہوئی جب انسان نے چاند پر چہل قدمی کے بعد 20 جولائی کو وہاں سے 21 کلوگرام مٹی اور پتھر واپس آنے کے لیے جمع کی۔ ان کا کہنا ہے کہ پہلے آنے والے انبیاء کے برعکس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روایتی معجزوں کے بجائے صرف قرآن کریم ہی کا معجزہ عطا ہوا تھا، لیکن شق القمر کا واقعہ احادیث کی مستند کتب میں اسی طرح بیان ہوا جیسا کہ میں نے پہلے کیا اور جمہور علماء کا اس پر کامل اتفاق ہے۔ پروگرام کے پہلے حصے میں میں نے دعوت دینے والی 2 جماعتوں کے درمیان جس جنگ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشگوئی کے حوالے سے کہا تھا کہ یہاں جنگ صفین کا ذکر ہوا ہے جو حضرت علی کرم اللہ وجہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان صفین کے مقام پر ہوئی تھی۔ تاہم عہد حاضر کے علماء کا کہنا ہے کہ جس جنگ کی طرف اشارہ کیا گیا تھا وہ 1980 سے 1988 تک جاری رہنے والی وہ افسوسناک ایران عراق جنگ تھی جس میں 10 لاکھ مسلمان شہید ہوئے، 4 لاکھ سے زیادہ عراقیوں اور 3.5 لاکھ کے لگ بھگ ایرانی مسلمان اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ عالمی قوتوں کی سازش کے شکار مسلمان بے دردی سے ایک دوسرے پر مہلک اور تباہ کن ہتھیار استعمال کرتے ہیں، اس حقیقت سے بے خبر کہ اس خونی کھیل کے اختتام پر کوئی بھی فریق فتح مند نہیں ہو سکے گا۔ یہ سانحہ عہد حاضر میں امت مسلمہ کو پیش آنے والے بڑے سانحات میں سے ایک ہے۔ علامات کو جو ابھی جاری ہیں علامات متوسطہ کہا گیا ہے۔
جبکہ بڑی علامتوں یعنی علامات کبرا میں امام مہدی کا ظہور، دجال کا خروج، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول وغیرہ جیسے معاملات ہیں جن کا درمیانی فاصلہ بہت کم ہوگا۔ امام مہدی کے بارے میں اس کثرت سے احادیث وارد ہوئی ہیں کہ مانوی اعتبار سے وہ تواتر تک پہنچ گئی ہیں۔ یہ تواتر یا متواتر احادیث ان احادیث کو کہتے ہیں جو صحیح ہوں اور جنہیں ایسے سکہ راویوں نے بیان کیا ہو جن کا قصد پر اتفاق محال ہو، سند کی ابتدا سے انتہا تک اسی قسم کے راوی ہوں۔ جمہور علماء کے درمیان اس سے علم قطعی ہوتا ہے جو کہ واجب اور ان پر عمل فرض قرار پاتا ہے۔ امام مہدی کی شان میں وارد ہونے والی احادیث متواتر پر ماضی و حال کے تمام علماء کا سوائے ابن خلدون کے اس بات پر اجماع ہے کہ عقیدتاً اور تصدیقاً اس بات پر ایمان لانا واجب ہے۔ مروی احادیث کی طرف توجہ دے کر صرف اسی موضوع پر 30 سے زیادہ کتابیں لکھی گئی ہیں۔ میں یہاں یہ بھی کہتا چلوں کہ امام مہدی کے ظہور کا عقیدہ معمولی رد و بدل کے ساتھ مختلف فرقوں میں شروع ہی سے چلا آ رہا ہے۔ ہمارے عہد کا ایک اہم فتنہ وہ بیانات، تحریریں اور کتابچے بھی ہیں جنہیں پڑھ کر لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اور ان کے دلوں میں وسوسے پیدا ہوتے ہیں۔ سچ صرف یہ ہے کہ دین مکمل ہو چکا، اس کی تمام جزیات تسلیم شدہ ہیں، اور اگر اب 1450 سال بعد کوئی شخص ایک نئی بات لے کر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اب تک کسی نے دین کی اس بات کو سمجھا ہی نہیں اور اب اس شخص پر یہ حقیقت منکشف ہوئی ہے، تو خود یہ دعویٰ ہی اس کی سچائی جھٹلانے کے لیے کافی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسیح دجال کی کامل صفات کا ذکر کیا ہے جن کا تذکرہ میں آئندہ کروں گا۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صفات کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تفصیل سے بیان کیا ہے، لیکن جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ مہدی کا نام اور ان کی صفات جب تک میں نے بیان کی، ان کے مطابق محمد بن عبداللہ ان کا نام ہوگا اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل سے بلند پیشانی والے اور درمیان سے بلند ناک والے ایک نوجوان ہوں گے۔ ظاہر ہے یہ صفات تو بہت سے لوگوں میں پائی جا سکتی ہیں، لازمی ایسی واضح نشانی ہونی ضروری ہے کہ جب ان کا ظہور ہو تو دو آدمیوں کی رائے بھی مختلف نہ ہو۔ امام مہدی کا ظہور ہرمجدون کی جنگ کے بعد ہوگا، خصوصاً 11 ستمبر 2001 کے واقعات کے بعد یہودیت کے ربیوں اور عیسائیت کے مبلغین نے اس سانحے کو انجیل اور یہودی صحیفوں میں پائی جانے والی بعض پیشگوئیوں کی تکمیل قرار دیا، اور اکثر نے افغانستان اور عراق پر امریکہ اور برطانیہ کی فوجی کاروائی کو بائبل کی ایک پیشگوئی یعنی ہرمجدون یا حق و باطل کے درمیان آخری عظیم جنگ کا مقدمہ قرار دیا۔ عجیب بات یہ ہے کہ ہرمجدون کے ثبوت کے لیے اہل کتاب کے اقوال تو تواتر کے ساتھ کثرت سے وارد ہوئے ہیں، لیکن بہت سے مسلمان تو جانتے ہی نہیں کہ یہ ہرمجدون کیا ہے اور اس خطرناک لفظ کے اہل کتاب کی لغت میں کیا معنی ہے۔ ہرمجدون عبرانی زبان کا لفظ ہے جو دو مقطعوں سے مل کے بنا ہے۔ عبرانی زبان میں ہر کا مطلب ہے پہاڑ اور مجیدو فلسطین کی ایک وادی کا نام ہے، البتہ اب یہاں کوئی پہاڑ موجود نہیں ہے۔ آنے والی جنگ کا یہی میدان ہوگا جو شمال میں مجیدو سے لے کر جنوب میں ایدوم تک 200 میل کے فاصلے پر پھیلا ہوا ہے، جبکہ مغرب میں یہ میدان بحر ابیض متوسط سے لے کر مغرب میں موآب کے ٹیلوں تک 100 میل کے فاصلوں تک چلا گیا ہے۔ فوجی ماہرین خاص طور پر پرانے حملہور اس علاقے کو اسٹریٹجک موقع محل کے لحاظ سے بڑی اہمیت دیتے رہے ہیں۔ یہ آباد شہر تاریخ نے 20 مرتبہ یعنی یروشلم سے بھی زیادہ اجڑتے دیکھا ہے۔ تاریخ کے صفحات میں درج دنیا کی قدیم ترین جنگ میں 1489 قبل مسیح میں تتموس سوئم نے اپنے لشکر کے ساتھ یہاں آباد شہر پہ قبضہ کیا تھا۔ جنگ عظیم اول کے دوران بھی یہ مقام تب اہمیت اختیار کر گیا تھا جب برطانوی جنرل البائے نے 3000 سال پہلے تتموس سوئم کی حکمت عملی کو دہراتے ہوئے ترکوں کو بے خبری کے عالم میں گھیر لیا تھا۔ ہرمجدون کے لفظ سے اہل کتاب واقف ہیں کیونکہ یہ لفظ ان کی مقدس کتابوں اور ان کے علماء کے ہاں بحثوں میں بکثرت ملتا ہے۔
اہل کتاب سے یہاں مراد میری یہود و نصارہ ہیں، اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت دی ہے کہ ہم ان سے روایت کریں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری طرف سے لوگوں کو بات پہنچاؤ، خواہ وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو، اور بنی اسرائیل سے روایت کرو، اس میں کوئی حرج نہیں۔ ہاں یہاں شرط یہ ہے کہ ہم پوری احتیاط سے ان کی بات سنیں اور صرف وہی بات قبول کریں جو ہماری شریعت کے مطابق ہو، اور شریعت اس کی شہادت دے اور خلاف شریعت بات رد کر دیں۔ انجیل میں ہے کہ تمام شیطانی روحیں اور دنیا جہاں کی فوج سب ہرمجدون نامی جگہ پہ جمع ہوں گے۔ سات امریکی صدور ہرمجدون پہ یقین اور اعتماد کے ساتھ اپنی پالیسیز وضع کیا کرتے تھے۔ اپنی صدارتی مہم کے دوران امریکن صدر رونلڈ ریگن نے کہا کہ موجودہ نسل ہرمجدون کا مارکہ ضرور دیکھے گی، یہ کل بھی رونما ہو سکتا ہے۔ اپنی اس تقریر کا اختتام صدر ریگن نے مغربی دنیا کے عوام کا خدا پر مکمل اعتقاد اور سوویت یونین کی شیطانی سلطنت پر ان کی یقینی فتح کی پیشگوئی پہ لیا۔ انہوں نے انجیل کے یہ جملے دہرائے کہ خدا نے ان کو طاقت دے دی جو کمزور تھے، تاکہ وہ عقاب کی طرح اپنے پر پھیلا کر آگے بڑھیں اور خوف زدہ نہ ہوں۔ صدر ریگن کے اس خطاب کے بعد سوویت یونین نے اپنی ایٹمی تنظیمات کو ہائی الرٹ کر دیا، اور ایک انتہائی خطرناک صورتحال یوں پیدا ہو گئی کہ معمولی سے حملے کی خبر کے شک پر سوویت یونین امریکہ پر حملے کی طرف پیش قدمی کر سکتا تھا۔ امریکی ٹی وی چینلز پر مذہبی پروگرام پیش کرنے والے معروف امریکی دانشور جیمی سواگرٹ نے لکھا کہ میں چاہتا تھا کہ کہہ سکوں کہ ہماری صلح ہونے والی ہے، مگر میں آنے والے ہرمجدون کے مارکے پہ یقین رکھتا ہوں، بے شک ہرمجدون آ کے رہے گا، وادی مجیدوں میں گھمسان کا رن پڑے گا، وہ ضرور آئے گا، صلح کے جس معاہدے پہ وہ دستخط کرنا چاہیں کر لیں، معاہدہ کبھی پورا نہیں ہوگا کیونکہ تاریخ دن آنے والے۔ اسی کتاب میں سکوفیلڈ کا یہ قول بھی درج ہے کہ مخلص عیسائیوں پر واجب ہے کہ وہ اس واقعے کو خوش آمدید کہیں، کیونکہ ہرمجدون کے آخری مورکے کے شروع ہوتے ہی عیسیٰ علیہ السلام انہیں اٹھا کر بادلوں میں لے جائیں گے، اس طرح وہ بچ جائیں گے اور ان کو ان تکالیف کا ہرگز سامنا نہیں کرنا پڑے گا جو روئے زمین پہ جاری ہوں گی۔ یہ تو عیسائی عقیدہ ہے، لیکن یہودیت کی اصطلاح میں ہرمجدون قیامت سے پہلے رونما ہونے والے بہت سے واقعات کی خبروں پر مبنی ایک عقیدہ ہے۔ اس عقیدے کے مطابق یہودیت میں یہودی دنیا کے مختلف علاقوں سے آ کر بیت المقدس میں آباد ہو جائیں گے، چنانچہ ان کے کہنے کے مطابق اسرائیل کی حکومت اسی پیشگوئی کا نتیجہ ہے۔ پھر کچھ عرصے بعد پوری دنیا یہودیوں کی دشمن ہو جائے گی اور بہت سی قوتیں مل کر ایک ساتھ یہودیوں کے خلاف جنگ کریں گی۔ اس جنگ میں خدا خود نعوذ باللہ اسرائیل کی طرف سے لڑے گا اور حملہ آور فوج کو شکست ہوگی۔ پھر مسیح موعود کا نزول ہوگا جو دنیا کو عدل و انصاف اور امن و سکون سے بھر دیں گے۔ پھر دنیا کے تین مذاہب ایک دوسرے میں ضم ہو جائیں گے اور تینوں بیت المقدس کے آس پاس ایک مشترکہ عبادت گاہ قائم کریں گے۔ پھر دجال یعنی اینٹی کرائسٹ کا خروج ہوگا جس کے پاس شیطانی قوتیں ہوں گی۔ یہ یہودی عقیدہ ہے۔ اس عقیدے پر قائم یہودیوں کے برخلاف ہمیں مسلمانوں کو اس مارکے کی تفصیلات اور نتائج سے اختلاف ہے۔ ہمارا یہ کہنا ہے کہ یہ مارکہ اتحادی اور عالمی سطح پہ ہوگا، جس میں مسلمان اور اہل روم یعنی یورپ اور امریکہ ایک ساتھ ہوں گے، اور وہ مل کر ایک مشترکہ دشمن سے لڑیں گے، ایک ایسا دشمن جسے ہم نہیں جانتے۔ جہاں تک یہودیوں کا تعلق ہے، ہمارے ہاں یہ بات واضح نہیں کہ اس جنگ میں یہودیوں کا کیا کردار ہوگا، لیکن وہ اس جنگ میں الجھیں گے ضرور، اور انجیل کے مطابق ان کی دو تہائی تعداد تباہ ہو جائے گی۔ سات ماہ گزرنے کے بعد زمین صاف کرنے سے پہلے بنو اسرائیل ان کو دفن کر سکیں گے۔ اس مارکے کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انقریب اہل روم امن کی خاطر صلح کر لیں گے، پھر تم ان کے ساتھ مل کر ایسے دشمن سے لڑو گے جو ان کے ورے یعنی ان کے پیچھے ہے، تم سلامت رہو گے، مال غنیمت حاصل کرو گے،
پھر تم ایک ٹیلوں والی چراہگاہ میں قیام کرو گے، پھر رومیوں کا ایک آدمی کھڑا ہو کر صلیب بلند کرے گا اور کہے گا کہ صلیب غالب آ گئی، اس کے بعد ایک مسلمان کھڑا ہو کر اسے قتل کر دے گا، اس کے بعد رومی عہد توڑ دیں گے اور پھر خون ریز جنگیں ہوں گی، وہ تمہارے خلاف 80 جھنڈوں تلے اکٹھے ہوں گے اور ہر جھنڈے تلے 12,000 کا لشکر ہوگا۔ یعنی اس حدیث سے وضاحت ہوتی ہے کہ دو جنگیں ہوں گی، پہلی ہرمجدون کی عالمی جنگ جس کا تذکرہ ہوا، اور دوسری کو الملاحم یا الملحمۃ الکبریٰ کہا گیا، یہ وہ مارکا ہے جو ہرمجدون کے بعد مسلمانوں اور اہل روم یعنی عیسائیوں کے درمیان تب ہوگا جب وہ عہد شکنی کریں گے۔ آخری زمانے میں بڑی عظیم جنگیں ہوں گی، جن میں سے ایک کو کہا گیا الملحمۃ العظمیٰ، آرمگیڈن، جی آرمگیڈن، الملحمۃ العظمیٰ بھی کہا گیا، الملحمۃ الکبریٰ بھی کہا گیا۔ عظمیٰ اعظم کا مؤنث ہے اور کبریٰ اکبر کا مؤنث ہے، یعنی وہ جنگ تاریخ انسانی کی عظیم ترین جنگ ہوگی، اور اس جنگ میں عیسائی، جن کو کہ حدیث میں رومی کہا گیا ہے، اصل میں حضور کے زمانے میں رومن امپائر جو ہے وہ کرسچینٹی کو ریپرزینٹ کر رہی تھی، تو رومی اور عیسائی یہ ہم معنی الفاظ ہیں، تو رومی جو ہیں وہ مسلمانوں پر چڑھ دوڑیں گے اور ان کے 80 علم ہوں گے اور ہر علم کے نیچے 12,000 فوج ہوں گے، یعنی بڑی کولیشن، بہت بڑی کولیشن، یعنی تقریباً 80 ممالک کی کولیشن بن سکتی ہے، اور وہ مسلمانوں پر چڑھ دوڑیں گے، اور اس اعتبار سے پھر مسلمانوں کو بہت شدید نقصان ہوگا، اور یہاں مراد میرے خیال میں مسلمانوں سے عرب ہے، کیونکہ یہ مڈل ایسٹ میں جنگ ہونی ہے۔ اس کا اثر یہ رکھتا کہ وہاں اس جنگ میں مسلمان اہل روم کے ساتھ ہوں گے؟ نہیں، اصل میں تو یہ کہا گیا ہے کہ پہلے تو ایک جنگ ہوگی جس میں مسلمان اور رومی ساتھ ہوں گے، اچھا، اور وہ ایک اور طاقت سے جو تمہارے پیچھے ہوگی بورائےکم اس سے جنگ کریں گے، اچھا، اس میں یہ پولیشن جو ہے یہ فتح یاب ہو جائے گی، اس میں مسلمان اور عیسائی، اور عیسائی اور یہودی بھی، نہیں یہودی، یہودی نہیں، اچھا، رومنز اور مسلمان، اور کس کے اگینسٹ ہوگی یہ؟ اس کا نام دے دیا گیا من ورائکم، ایک قوت ہوگی تمہارے پیچھے، یعنی رشیا چائنا، یہ نہیں، میری تعبیر اس میں عراق ہے، اچھا، اس لیے کہ جو پہلی جنگ ہوئی ہے، جو خلیج کی جنگ ہوئی ہے 1991 میں، اس میں یہ تھا کہ عرب ممالک اور امریکہ اور یورپ سب اکٹھے تھے صدام کے خلاف،